اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بہنوں بھائیوں بزرگوں میں پاکستانی زن کویت کے پلیٹ فارم سے یہ انٹرویو دے رہا ہوں اور بڑی خوشی کا مقام ہے جہاں آج میں کھڑا ہوں یہ الزہرہ جمعیہ ہے زہرہ کوآپریٹو کہتے ہیں اس کو اور یہ پاکستان میں رہنے والوں کے لیے میں بتاتا چلوں اور کویت میں تو رہنے والے بھائیوں سب کو پتہ ہے کہ یہ ٹاپ کی کوآپریٹو ہے ٹاپ کی جمعیہ ہے جہاں پہ مینگو فیسٹیول منعقد کیا گیا تین روزہ مینگو فیسٹیول تھا آج اس کا آخری دن ہے 18 سے 20 کو اور اس مینگو فیسٹیول میں جناب ہماری توقعات سے بہت زیادہ لوگوں نے شرکت کی یہ مینگو فیسٹیول آپ کو بتاتا چلوں پاکستان بزنس کونسل اور پاکستان بزنس سینٹر کی جانب سے کیا گیا انڈر دا امبریلا آف پاکستان ایمبیسی یہ پوری ایک مکمل ایک ٹیم ایفرٹ تھی جنہوں نے یہ کام کیا اور الحمدللہ رسپانس فرام دا پاکستانی کمیونٹی اور اسپیشلی رسپانس فرام دا کویتی کمیونٹی جو ہمارے کویتی بہن اور بھائی ہیں ان کی طرف سے بہت زبردست آیا جمعیہ زہرہ کی مینجمنٹ کا بہت شکریہ ان کے چیئرمین ان کی پوری مینجمنٹ انہوں نے ماشاءاللہ ہم لوگ اس کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا اور ہم لوگوں نے الحمدللہ یہ ایونٹ یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے یہاں پر لوگ جوگ در جوگ آئے یہ بڑی اچھی ایفرٹ ہے پاکستان بزنس سینٹر کی پاکستان بزنس کونسل کی اور امبیسی آف پاکستان کی کہ پاکستانی پروڈکٹ کو یہاں پہ اسپیشلی جو پاکستان بزنس سینٹر مختلف پروڈکٹس لانچ کر رہا ہے اس میں کرشی ہے اس میں مچلز ہے اور پاکستانی مینگوز یہ تیسرا فیسٹیول ہے سب سے پہلے ایونیو یہاں کا سب سے بڑا مال ہے وہاں پہ یہ فیسٹیول ہوا 2015 میں 2016 میں اسے مشرف جس طرح پاکستان میں بہت بڑے ہالز ہوتے ہیں ایگزیبیشنس کے یہاں پہ مشرف ایک بہت بڑے ایگزیبیشنس ہالز ہیں اس میں یہ ہوا اور اس کے بعد اب یہ الزہرہ جمعیہ میں ہوا تو یہ پوری ایک تسلسل ہے کہ یہ تمام پاکستانی پروڈکٹس کو اسی طرح روشناس کرانے کی پوری دنیا میں اور لوگوں کو بتانے کے لیے کہ پاکستانی پروڈکٹس کے کیا ویلیو ہے کیا اس کا ٹیسٹ ہے دنیا میں اسپیشلی کویت میں یہ پاکستان بزنس سینٹر کی اس ٹیم نے یہ بڑی ایفرٹ کی ہے اور سراہا جائے گا پاکستان بزنس سینٹر کی اس ٹیم کی جناب حافظ محمد شبیر صاحب اور جناب محمد عارف بٹ صاحب جن کی یہ سب کاوش تھی اور ہم لوگ اسپیشلی میں ایز اے پاکستانی اس ایفرٹ کو بہت اپریشیٹ کر رہا ہوں لوگوں نے ٹیسٹ کیا مینگو کئی لوگوں کو پتہ چلا کہ پاکستانی مینگو کا ٹیسٹ اور پاکستانی کی اس پروڈکٹ جس کو کنگ آف دا فروٹ کہتے ہیں یہاں پہ اور اب وہ لوگ دوبارہ دوبارہ آ کے مانگ رہے ہیں تو یہی ایک کوشش تھی اور میں سلام پیش کرتا ہوں سب کو اور آگے بھی انشاءاللہ تعالی میں امید رکھتا ہوں کہ پاکستان بزنس کونسل اور پاکستان بزنس سینٹر اسی طرح لوکل کوآپریٹیوز کے ساتھ مل کے اس قسم کے ایونٹس کرے گی تھینک یو ویری مچ السلام علیکم